الذبح انقسم الى ثلاثه اقسام. ذبح کرنا اس کے تین پرکار ہیں. نعم, الاول ذبح لله, الهدي, الاضاحي, العقيقه, الصدقات. پہلی قسم یا پہلا پرکار وہ ہے, پرتھم پرکار وہ ہے کہ جو صرف اور صرف اللہ کے لیے ذبح کیا جائے, جیسے کہ کوئی قربانی کرے اللہ رب العالمین کے لیے. نعم, القسم الثاني شرك اكبر وهو ان يذبح لغير الله محبه وتعظيما, يذبح للجن لاصحاب القبور, شرك اكبر. اور دوسرا پرکار وہ ہے جو شرک اکبر ہے, اس کو ایسے سمجھیں آپ کہ ایک آدمی ہے جو کسی قبر والے کے لیے جا کر کے ذبح کرتا ہے, یا کسی جنات کے لیے, کسی دانو کے لیے, اس نیت کے ساتھ کہ اس کی محبت بھی ہو, اس کا ڈر بھی ہو, اور اس کی وجہ سے تعظیم کرتے ہوئے, اس کی عظمت, اس کو بڑا مانتے ہوئے اگر کوئی شخص اس کے لیے ذبح کرتا ہے تو یہ شرک اکبر ہے. نعم, الثالث ذبح جائز, يذبح حتى ياكل, يذبح لانه جزار يبيع اللحوم فلا اشكال في هذا والله اعلم. اور تیسرا پرکار وہ ہے جو جائز ہے, یعنی وہ نہ شرک ہے اور نہ ہی اس کا حکم کوئی اور ہے. مثال کے طور پر آپ یوں سمجھیں کہ آپ کھانے کے لیے کوئی جانور ذبح کریں, یا اسی طریقے سے ایک آدمی ہے جو گوشت کا دھندہ کرتا ہے, وہ گوشت بیچنے کے لیے ذبح کرتا ہے, تو یہ جائز ہے.